अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं उर्दू एचडी। व्यूअर्स, एक ज़माने में हिंदुस्तान की अंग्रेज़ सरकार को डाकुओं और ठगों ने तिगनी का नाच नचाया हुआ था। इनमें एक सुल्ताना डाकू भी था, जिसे गिरफ्तारी के बाद फांसी दे दी गई थी। इसकी ज़िंदगी और जराइम की मुकम्मल और दुरुस्त तफसीलात तो किसी को मालूम नहीं, मगर इससे मुतालिक अजीबो-गरीब कहानियाँ ज़रूर मशहूर हैं। आज की वीडियो में हम सुल्ताना डाकू की तारीख के बारे में आपके साथ डिस्कस करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। व्यूअर्स, हिंदुस्तान के नवाब और दौलतमंद लोग सुल्ताना डाकू से खौफजदा रहते थे। इन्हें यही धड़का लगा रहता था कि वो किसी भी वक्त इनकी दौलत और कीमती अशिया लूट कर ले जाएगा। सुबह यूपी के शहरों और बड़ी बड़ी आबादियों में बसे उमरा अपना मालो ज़र छुपा कर रखने की हर मुमकिन कोशिश करते और कि इसकी हिफाजत का ख़ास इंतज़ाम करते। ये लोग सुल्ताना डाकू की लूट मार से परेशान नहीं थे, बल्कि इसलिए भी खौफजदा थे कि वो उम्र भर की जमा पूंजी ही नहीं लूट कर ले जाता था, बल्कि किसी की जान लेने से भी दरेग नहीं करता था। सुल्ताना सैकड़ों इंसानों को गोली और खंजर के वार से हलाक कर चुका था और हर वारदात के बाद आसानी से फरार हो जाता। हिंदुस्तान के उमरा इसे एक सफाक और बेरहम इंसान समझते थे, मगर यही सुल्ताना डाकू गरीब और बेबस इंसानों का गम गुसार और इनका मसीहा भी था। कई बार इस लुटेरे के खिलाफ पुलिस को दरख्वास्त दी गई और इसकी गिरफ्तारी के लिए दबाव डाला गया, मगर पुलिस इसे ढूंढने और गिरफ्तार करने में नाकाम ही रही। खुद पुलिस के कई अफसर और सिपाही सुल्ताना डाकू की गोलियों और खंजर की धार के नीचे आकर मौत का शिकार हो चुके। वो बंदूक चलाने का माहिर था। कहते हैं कि सुल्ताना का निशाना बहुत कम खता जाता था। इसके बारे में मशहूर था कि वो ख़तरों से खेलना पसंद करता था। इसे मौत का मुकाबला करना आता था। एक तरफ हिंदुस्तान के नवाब, जगीरदार और मालो दौलत रखने वाले लोग इससे परेशान थे और सुल्ताना की गिरफ्तारी या पुलिस से मुकाबले में इसकी हलाकत की ख्वाहिश रखते थे, मगर दूसरी जानिब सुल्ताना डाकू ने गरीबों के दिलों में अपने लिए जगह बना ली थी। व्यूअर्स, गरीब और बेबस लोग सुल्ताना डाकू की दराजी उम्र के लिए दुआएं करते। इसकी वजह ये थी कि सुल्ताना लूटा हुआ माल इन गरीबों में तकसीम कर देता और इनकी ज़रूरियात पूरी करता था। सुल्ताना डाकू का बचपन और लड़कपन भी गुर्बत और मुफलिसी के साथ बीता था। इसे लोगों की तकालीफ और मुश्किलात का अंदाज़ा था। वो जानता था कि गरीबों के लिए 2 वक्त की रोटी हासिल करना कितना मुश्किल है। यही वजह थी कि इसके दिल में इनके लिए दर्दमंदी का एहसास और इनकी मदद करने का जज्बा बेदार रहा। वो गरीबों की मदद करके खुशी महसूस करता था। एक अरसे तक सुल्ताना डाकू की गिरफ्तारी में नाकाम रहने के बाद इस दौर की अंग्रेज़ इंतज़ामिया ने बरतानवी सराग रसानों और जासूसों की मदद लेने का फ़ैसला किया। इससे पहले सुल्ताना डाकू की गिरफ्तारी के लिए इंतज़ामिया ने 1 लाख रुपए का इनाम भी रखा था, मगर इनकी ये तरकीब सूदमंद साबित ना हुई। किसी ने सुल्ताना के बारे में कोई इत्तला नहीं दी और आखिरकार महकमा पुलिस ने लूट मार की मुसलसल शिकायत और कत्ल की मुख्तलिफ वारदातों के बाद इंग्लैंड के मशहूर सराग रसां और जासूस को सुल्ताना का खोज लगाने और इसे गिरफ्तार करने की जिम्मेदारी सौंप दी। इस हवाले से पुलिस के एक अफसर सैमुअल पेरिस और सराग रसां फ्रेडी यंग, जो मिस्टर यंग की आरफियत से पहचाने जाते हैं, इनका नाम सामने आता है। मुख्तलिफ तस्करों में लिखा है कि मिस्टर यंग इंग्लैंड में अपने शोबे के माहिर और ज़िम्मेदार अफसर माने जाते हैं। इन्हें बरतानिया से ख़ास तौर पर हिंदुस्तान बुलाया गया था। मुहक्किकीन के मुताबिक अंग्रेज़ दौर के सरकारी रिकॉर्ड में सुल्ताना डाकू को और इसके जराइम की तफसीलात के साथ इसके बारे में दीगर ज़रूरी मालूमात दर्ज हैं। कहते हैं मकामी इंतज़ामिया और बरतानिया में महकमा पुलिस के अफसरान के माबैन सुल्ताना से मुतालिक ख़तो किताबत का रिकॉर्ड आज भी महफूज है। सुल्ताना डाकू की ज़िंदगी और रॉबिन हुड जैसी अफसानवी शोहरत ने हिंदुस्तानी अदीबों और फिल्म साज़ों को भी इसकी तरफ मुतवज्जो किया और यूँ इस किरदार पर नावलों के अलावा फिल्में भी सामने आई। इस ज़माने में हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में सुल्ताना डाकू के अलावा भी दूसरे लुटेरों और ठगों की लूट मार का सिलसिला जारी था। कभी लोगों को धोखा देकर लूटा जाता और कहीं बंदूकें और खंजर से डराकर मालो मता से महरूम कर दिया जाता। डाकू बेखौफी से तिजारती काफ़िलों को रास्ते में लूट लेते और इस मौका पर किसी भी खतरे का एहसास करके लोगों को कत्ल करने से भी दरेग नहीं करते थे। अंग्रेज़ सरकार ने छोटे कस्बों में ठगों और लुटेरों की शिकायत के बाद इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का फ़ैसला किया था। व्यूअर्स, हुकाम की हदायत पर पुलिस ने कई कार्रवाइयाँ की, मगर सुल्ताना जैसे डाकू को गिरफ्तार करना आसान न था। इसकी एक वजह तो सुल्ताना डाकू के मुखबिर थे, जो पुलिस की किसी भी कार्रवाई की इत्तला इस तक पहुंचा देते थे
اور دوسری جانب غریب دیہاتی سلطانہ کو اپنا محسن اور ہمدرد سمجھتے تھے اور اسے پناہ دینے کے ساتھ ساتھ اس کی حفاظت یقینی بنانے اور اس کی خاطر جان دینے کو بھی تیار رہتے تھے۔ ان حالات میں پولیس کے لیے سلطانہ تک پہنچنا بہت ہی مشکل ہو گیا تھا۔ اس ڈاکو کا اصل نام سلطان تھا، جو نامعلوم کب سلطانہ ہو گیا۔ اس نے آنکھ کھولی تو غربت اور تنگ دستی دیکھی۔ اسے انگریز راج سے نفرت تھی۔ کہتے ہیں اسی نفرت کی بنیاد پر اس نے اپنے پالتو کتے کا نام رائے بہادر رکھا۔ یہ ایک اعزازی نام تھا جو اس دور میں انگریز سرکار کی جانب سے اپنے وفاداروں کو دیا جاتا تھا۔ اس ڈاکو کے گھوڑے کا نام چیتک بتایا جاتا ہے۔ سلطان کا تعلق ہندوستان کی ریاست اتر پردیش کے ایک مسلمان گھرانے سے تھا، تاہم اس کی اصل زندگی اور مجرمانہ سرگرمیوں کے بارے میں بہت کم درست معلومات سامنے آئی ہیں۔ اس کے چوری چکاری کرنے اور ایک ڈاکو کی حیثیت سے شہرت پانے کے حوالے سے مختلف قصے سننے کو ملتے ہیں۔ سلطانہ ڈاکو لوٹ مار کے دوران مزاحمت کرنے والے کے ہاتھ کی 3 انگلیاں کاٹ دیتا تھا، جس کا ایک مقصد دولت مندوں کو خوفزدہ کرنا تھا، اور اس طرح وہ امیروں اور انگریز سرکار کے وفاداروں کو عبرت کا نشان بنا دینا چاہتا تھا۔ کہتے ہیں کہ سلطان نے اپنے لڑکپن میں کہیں سے ایک انڈا چوری کر لیا اور گھر آیا۔ اہل خانہ کو سلطان کی اس چوری کا علم تو ہو گیا، لیکن کسی نے اسے کوئی تنبیہ نہ کی۔ یوں اس کا حوصلہ بڑھا اور اس پہلے جرم کے بعد اسے چوری چکاری کی عادت پڑ گئی۔ چھوٹی موٹی چوریوں میں کامیابی اور ناکامی کے علاوہ کبھی پکڑے جانے پر لان تان اور تھوڑی بہت مار پیٹ بھی ہوئی، مگر اب وقت گزر چکا تھا اور اس کے دل سے ہر قسم کا خوف دور ہو چکا تھا۔ سلطان کو چوری کرنے میں مزہ آتا، اور پھر وہ وقت آیا جب اس لڑکے کو سلطانہ ڈاکو کے نام سے پہچانا جانے لگا۔ دنیا اور قانون کی نظر میں وہ ایک مجرم اور امیروں کے نزدیک ظالم اور قاتل انسان تھا، مگر کئی غریب خاندانوں کے لیے سلطانہ کی حیثیت رابن ہڈ جیسی تھی۔ سلطانہ اسی مشہور کردار کی طرح لوٹ مار کی رقم اور اشیاء غریب اور نادار لوگوں میں تقسیم کر دیتا، اور کئی گھرانے اسی ڈاکو کی وجہ سے اپنے پیٹ کا دوزخ بھرتے تھے۔ اس کی جائے پناہ نجیب آباد کے نواح میں واقع جنگل تھا، جسے کھجلی بن کے نام سے جانا جاتا تھا۔ یہ جنگل اس وقت انتہائی گھنا اور ہر طرح کے درندوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس جنگل کی ایک حد نیپال اور چین کو چھوتی تھی، دوسری طرف اس کی وسعت کشمیر تا افغانستان تک پھیلی ہوئی تھی۔ یہاں ہر طرح کا شکار بھی بے شمار ملتا تھا، اور اکثر نواب اور انگریز یہاں شکار کی غرض سے پڑاؤ ڈالا کرتے تھے۔ سلطانہ ڈاکو کی کمین گاہ جس جگہ تھی، وہ حصہ اتنا گھنا تھا کہ دن کے اوقات میں بھی یہاں سورج کی روشنی کو دخل نہ تھا۔ اسی جنگل میں گھوسیوں کے ڈیرے بھی تھے جو دودھ بیچنے کا کاروبار کرتے تھے۔ سلطانہ بھی انہی کے بھیس میں یہاں رہتا اور موقع کی مناسبت سے حلیہ بدل کر نقل و حرکت کرتا تھا۔ سلطانہ کی حفاظت کرنے والے بھی ہمہ وقت چوکس رہتے تھے۔ اس کے لیے جاسوسی کرنے والے پولیس اور انتظامیہ کے ہر فیصلے اور ہر کارروائی کی بروقت اطلاع اس تک پہنچاتے تھے۔ کہتے ہیں کہ پولیس والے بھی سلطانہ ڈاکو سے ڈرتے تھے، اور ان میں اکثر ان کے مخبر تھے۔ خود نجیب آباد تھانے کا انچارج منوہر لال سلطانہ کا مخبر تھا، اور یہی وجہ تھی کہ اسے ہر چھاپے کی اطلاع پہلے ہی مل جاتی تھی اور وہ اپنا ٹھکانہ بدل لیتا۔ ادھر مسٹر ینگ کو ابتدا میں سلطانہ ڈاکو کا کھوج لگانے اور اس کی گرفتاری میں ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا، لیکن پھر ایک مقامی منشی عبد الرزاق خان کے ذریعے وہ اس ڈاکو تک پہنچنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس منشی کے سلطانہ سے بھی مراسم تھے اور اعلیٰ افسران سے بھی رابطے تھے۔ سلطانہ کے لیے منشی ایک قابل بھروسہ شخص تھا اور وہ اس سے اکثر ملاقات کرتا تھا۔ ایک دن منشی نے بہانے سے سلطانہ کو ایک جگہ بلایا جہاں پہلے سے پولیس چھپی ہوئی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اس آپریشن کی نگرانی سیمیول نامی انگریز افسر کر رہا تھا۔ سلطانہ ڈاکو اس جال میں پھنس چکا تھا، اسے گرفتار کر لیا گیا۔ انگریز افسر کی ہدایت پر اسے ظفر عمر نامی پولیس افسر کی نگرانی میں دے دیا گیا۔ یہ وہی ظفر عمر ہیں جنہیں جاسوسی ناول نگار کی حیثیت سے بھی جانا جاتا ہے۔ کہتے ہیں کہ گرفتاری کے بعد جب سلطانہ کو نجیب آباد کے اسٹیشن پر لایا گیا تو ہزاروں لوگ اس کی ایک جھلک دیکھنے کو وہاں جمع ہو گئے۔ جیل میں سلطانہ کی دوستی نوجوان افسر فریڈی ینگ سے ہو گئی تھی، جو وقت کے ساتھ ساتھ گہری ہوتی چلی گئی۔ اسی پولیس افسر کی مدد سے سلطانہ کی جانب سے ایک وقت کے طریقہ کار کے مطابق معافی کی درخواست کی گئی، جسے سرکار نے مسترد کر دیا۔ سلطانہ کا بچہ اس وقت 7 سال کا تھا۔ سلطانہ نے فریڈی ینگ سے درخواست کی کہ اس کے بعد وہ بچے کی دیکھ بھال کرے اور اسے تعلیم دلوائے۔ انگریز افسر نے اس کی خواہش کا احترام کیا اور سلطانہ کے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد اس کے بچے کو تعلیم کے حصول کے لیے برطانیہ بھیج دیا۔ فریڈی ینگ بعد میں بھوپال کا انسپکٹر جنرل بنا اور یہیں اس کی زندگی کا سفر تمام ہوا۔ کہتے ہیں کہ اس کی قبر بھی بھوپال میں ہے۔
اسی بھوپال میں عبیداللہ گنج نامی علاقے میں آج بھی سلطانہ ڈاکو کے خاندان کے لوگ آباد ہیں۔ بعض تذکرہ نویسوں نے لکھا ہے کہ سلطانہ ڈاکو عاشق مزاج اور عیاش تھا۔ ایک انگریز لڑکی بھی اس کے عشق میں مبتلا رہی اور ان کے درمیان سلطانہ کی موت تک تعلق قائم رہا۔ سلطانہ ڈاکو کے جرائم کی فہرست طویل تھی اور اسے بے رحم لٹیرے اور قاتل کے طور پر ثبوتوں کے ساتھ عدالت میں پیش کیا گیا اور مقدمہ کی کارروائی مکمل کرنے کے بعد عدالت نے سلطانہ کو پھانسی کی سزا سنا دی۔ سن 1924 کی ایک صبح اسے سزا پر عمل درآمد ہوا اور سلطانہ ڈاکو کو ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ کہتے ہیں جب اسے تختہ دار پر کھینچنے کے لیے لایا جا رہا تھا تو اس کے حامیوں کی بڑی تعداد باہر موجود تھی، جو اس کی بہادری کے قصیدے اور اس سے محبت کا اظہار کرنے کے لیے مختلف لوک گیت گا رہے تھے۔ ویورز، آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کرتے رہیں۔ تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو۔ کیپ واچنگ اردو HD۔